अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ मी फ़िज़ा मानो। आप देख रहे हैं मेरा चैनल लाइफ़स्टाइल विद फ़िज़ा। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे, हँसते मुस्कुराते होंगे। अल्लाह पाक आप सब लोगों को खुश रखे, अपने हिफ्ज़-ओ-ईमान में रखे। आज जो मैं आपको कहानी सुना रही हूँ, जो वाक़या सुना रही हूँ, हज़रत इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह अलैहिस्सलाम का। और ये जो थे, इन्होंने बहुत बादशाहत की थी, इनकी बहुत शान शौकत थी, हुकूमत करते थे। लेकिन एक दिन ऐसा आया कि इनके दिल की दुनिया बदल गई। वो कैसे बदल गई और कैसे किसने बदली, ये भी मैं आपको आगे बताती हूँ। और उन्होंने बादशाहत पर लात मार कर दरवेशी इख्तियार कर ली। फिर सारी उम्र दीन का इल्म सीखने और सिखाने में इनकी गुजरी है। हज़रत इब्राहीम रहमतुल्लाह ने बादशाहत कैसे छोड़ी, सवाल तो ये पैदा होता है। इसके बारे में ये कहानी मशहूर है कि एक रात को आप अपने आलीशान महल में सो रहे थे कि आधी रात के वक्त महल की छत पर उनको थोड़ी सी आवाज़ें आना शुरू हुई, जैसे छत पर कोई चल रहा है। उनकी आंख खुल गई। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे कोई आदमी उनकी छत के ऊपर फिर रहा है। जिस कमरे में वो सो रहे थे, उस कमरे की छत के ऊपर अगर कोई टहरा होता है तो हमें भी अक्सर आवाज़ आ रही होती है कि हाँ, हमारी छत के ऊपर कोई टहरा है। सेम ऐसे ही उन्हें आवाज़ आ रही थी कि उनकी छत के ऊपर कोई टहर रहा है। उनकी आंख खुली है तो उन्होंने आवाज़ लगाई कि छत पर कौन है और तुम यहाँ इस वक्त क्या कर रहे हो। उनके इस सवाल पे जवाब आया कि आपका दोस्त हूँ और अपना ऊँट तलाश कर रहा हूँ यहाँ। हज़रत इब्राहीम ने कहा, अरे शाही महल की छत पर ऊँट कैसे मुमकिन है। जवाब में आवाज़ आई उनको कि अगर ये मुमकिन नहीं तो ये कैसे मुमकिन है कि रेशमी लिबास पहनकर ऐशो इशरत में ज़िंदगी गुजारी जाए और उम्मीद की जाए कि अल्लाह मिल जाएगा। जब वो बता रहे हैं कि आप इतने ऐश वाली ज़िंदगी गुजार रहे हो, हर तरह की आपको सहूलत मौजूद है। उसके बाद आप उन्होंने उसके दिल मतलब उनके दिल में पहले भी फीलिंग्स थी कि वो अल्लाह के साथ अपना दिल लगाएं। उन्होंने बताया कि तुम ये कैसे उम्मीद कर सकते हो कि इतनी अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे हो, ऐशो इशरत में ज़िंदगी गुजार रहे हो, तुम अल्लाह तुम्हें मिल जाएगा। मालूम नहीं ये एक वाक़या है या ख्वाब में पेश आया या बेदारी में उन्होंने देखा, इस चीज़ की अभी कोई हकीकत नहीं है। लेकिन हज़रत इब्राहीम बिन अदम के दिल में ये ख्याल ज़रूर पैदा हुआ कि जिस ठाट बाट से वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वो अल्लाह ताला को पसंद नहीं है। दूसरे दिन जब वो अपने दरबार में बैठे थे कि अचानक एक नूरानी चेहरे वाला एक अजनबी आदमी बड़े रोबदार तरीके से दरबार में दाखिल हुआ। वज़ीरों, दरबारी अमीरों और शाही मुलाज़मों में से किसी की ज़रूरत नहीं हुई कि उसको दरबार में से बाहर निकाले या उसे रोके या उसे पूछे कि तुम कौन हो, किससे मिलना है। किसी ने भी उनसे नहीं पूछा। बादशाह जो थे हज़रत इब्राहीम, उन्होंने इनसे खुद पूछा कि तुम कौन और यहाँ क्यों आए हो। इसने कहा, मैं इस सराय में ठहरना चाहता हूँ। हज़रत इब्राहीम ने फरमाया, ये सराय नहीं, शाही महल और दरबार है। अजनबी ने कहा, आपसे पहले इस महल में कौन रहता था। हज़रत इब्राहीम ने बहुत खूबसूरत फेस के साथ उन्होंने जवाब दिया, मेरा बाप। अजनबी ने फिर पूछा, आपके बाप से पहले यहाँ कौन था। हज़रत इब्राहीम ने फरमाया, मेरा दादा। इस तरह कई पुश्तों तक पहुंचकर अजनबी ने पूछा, आपके बाद यहाँ कौन रहेगा। हज़रत इब्राहीम ने फरमाया, मेरी औलाद। अजनबी, ज़रा सोचो। अजनबी कह रहा है हज़रत इब्राहीम से कि ज़रा सोचो, जिस मकाम पर इतने आदमी आए और जाएं, वो किसी को हमेशा के लिए यहाँ ठहरना, यहाँ पे मतलब वो कह रहा है कि अगर यहाँ पे किसी को ठहरना नसीब ही नहीं होता कि वो हमेशा यहाँ पे रहे, तो वो सराय नहीं तो और क्या है। ये कहकर जो था कि अजनबी आदमी फ़ौरन दरबार से निकल गया और आंखों से ओझल हो गया एकदम से ना। इस वक्त इस वाक़े ने हज़रत इब्राहीम बिन अदम पर ऐसा असर डाला कि रात इन्होंने जो थी ना वो पूरी बहुत ज़्यादा बेचैनी में गुजारी थी। महल में मतलब उन्हें सब कुछ नज़र आ रहा था, लेकिन फिर भी उन्हें हर तरह की उनके पास ऐशो इशरत थी, सब कुछ वो कर सकते थे, लेकिन उनमें एक बेचैनी थी। सुबह होते ही तख्त और ताज पर उन्होंने लात मारी और फ़कीराना लिबास पहन लिया और शहर से बाहर निकल गए और दरवेशी इख्तियार करने लग गए, वो दरवेश बन गए। हज़रत इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाह ने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारी, ये एक बहुत लंबी कहानी है। बस यूँ समझे कि इन्होंने अपनी ज़िंदगी का एक एक लम्हा अल्लाह ताला की इबादत में गुजार दिया।
اللہ کے سچے دین و اسلام کی تبلیغ کی، علم حاصل کیا اور علم کو پھیلایا، اپنی روزی محنت سے کمائی اور اپنی جو تھی انہوں نے اس روزی میں سے انہوں نے غریبوں کا بھی حصہ نکالا، حاجت مندوں کو بھی دیا، اور اللہ کی جتنی مخلوق تھی ان کی خدمت کی۔ انہوں نے کئی حج بھی کیے اور انہوں نے حرم شریف میں جھاڑو بھی دیے، اور اپنی پاکیزگی کی زندگی کی بدولت وہ اللہ تعالیٰ کے خاص بندوں میں شمار ہونے لگے، اور لوگوں کی نظروں میں بھی ان کا بڑا بلند مقام بن گیا۔ ان سے ایمان تازہ کرنے کے لیے ان کے پاس اتنے لوگ آتے تھے، ان میں سے بہت سے لوگ جو تھے ان کے مرید بھی بن گئے۔ وہ اپنے مریدوں کو بھی اپنی کمائی میں سے ایک حصہ دیا کرتے تھے، اور انہوں نے اپنے مریدوں سے کبھی کچھ نہیں لیا تھا، وہ ان کو دیتے تھے اور تبلیغ کرتے تھے اور بتاتے تھے کہ بادشاہت میں وہ مزہ نہیں ہے جو فقیری میں مزہ ہے، اور وہ ان کو بتاتے تھے کہ جو میں کر رہا ہوں وہ اس میں پرسکون ہوں۔ ایک دفعہ حضرت ابراہیم رحمۃ اللہ علیہ السلام سے پوچھا گیا کسی شخص کو کہ یہ کیسے معلوم ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا دروازہ بند ہو چکا ہے؟ انہوں نے فرمایا جس شخص کا دل 3 حالتوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف نہ ہو تو یہ بات اس کی نشانی ہے کہ اس پر رحمت کا دروازہ بند کیا جا چکا ہے۔ اول، قرآن پاک کی تلاوت کے وقت، دوم، نماز پڑھتے وقت، سوم، اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے وقت۔ مطلب یہ کہ ہر حالت میں اللہ تعالیٰ کو سچے دل سے یاد رکھنا چاہیے، ادھر ادھر کی باتوں سے دھیان نہیں دینا چاہیے۔ ادھر ادھر بات ہوتا ہے، نماز پڑھے ہوتے ہیں ہمارا دھیان کہیں اور لگا ہوتا ہے، قرآن پڑھے ہوتے ہیں ہمارا دھیان کہیں اور لگا ہوتا ہے۔ یہ مقصد ہوتا ہے کہ ہم پوری طرح سے اس چیز پہ اپنے آپ کو نہیں رکھ رہے، ہمارا دھیان پھر بھی دنیا کی طرف لگا ہوا ہے۔ جب ہمارا مکمل دھیان ہم بالکل دنیا سے کٹ کے نماز پڑھتے ہیں، دنیا سے کٹ کے پڑھتے ہیں، قرآن پاک پڑھتے ہیں، دنیا سے کٹ کے پڑھتے ہیں، ہمارا دھیان نہیں جاتا دنیا کی طرف، تو آپ سمجھ لو کہ اللہ پاک کی آپ پہ رحمت ہے۔ جب آپ کا دھیان دنیا کی طرف لگا ہو تو سمجھ جاؤ کہ آپ پہ اللہ تعالیٰ کی رحمت نہیں ہے۔ اور اللہ تعالیٰ بے شک ایسے لوگوں کو پسند کرتا ہے۔ ایک مرتبہ کسی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا، حضور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں دعا کرنے والے کی دعا قبول کرتا ہوں، پھر کیا یعنی کہ سبب ہے کہ بعض اوقات ہم وہ دعا کرتے ہیں لیکن ہماری دعا قبول نہیں ہوتی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، بھائی سنو، دعا قبول نہ ہونے کے بہت سے وجہ ہو سکتی ہے، یا کچھ ایسے بھی معاملے ہو سکتے ہیں جو تمہارے حق میں بہتر نہیں ہوتے۔ تم اللہ تعالیٰ کو جانتے ہو لیکن اس کا حق ادا کرنا نہیں جانتے، یعنی جن کاموں کے کرنے کا اس نے حکم دیا ہے وہ نہیں کرتے، اور جن کاموں سے منع کیا ہے ان سے دور نہیں رہتے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے ہو، اس سے محبت رکھنے کا دعویٰ کرتے ہو، کی پیروی کرتے ہو، مگر ان کی دی ہوئی زندگی کے مطابق نہیں چلتے۔ قرآن مجید پڑھتے ہو مگر اس پہ عمل نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں کھاتے ہو مگر سچے دل سے اس کا شکر ادا نہیں کرتے۔ شیطان کو دشمن سمجھتے ہو مگر اسے بھاگتے نہیں ہو، اسی کے کہنے پہ چلتے ہو۔ دوسروں کے غیب ڈھونڈتے ہو اور اپنے غیبوں پہ نظر نہیں ڈالتے۔ جانتے ہو کہ دوزخ گناہگاروں کے لیے ہے مگر اس سے نہیں ڈرتے۔ موت کو برحق سمجھتے ہو، یعنی کہ ایک دن سب نے مرنا ہے، لیکن اس کا کوئی سامان تیار نہیں کرتے۔ ایسے نئے کام کرتے ہو جو موت کے بعد کام آئے۔ اپنے پیاروں کو اپنے ہاتھوں سے زمین میں دفن کرتے ہو لیکن اس سے نصیحت نہیں پکڑتے۔ ایسی باتیں انہوں نے بہت سی کی۔ ماشاءاللہ سے بہت لمبی کہانی، اگر میں سنانے بیٹھوں گی تو تقریباً مجھے 1 گھنٹہ تو پورا لگ جائے گا، لیکن آپ لوگوں کا جو وقت ہے وہ بھی بہت زیادہ قیمتی ہے۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی، اور یہ تو سلسلہ چلتا رہے گا، روز نئی ویڈیو ہوتی ہے، نئی کہانیاں ہوتی ہیں، نیو ٹاپک ہوتے ہیں۔ تو آپ لوگ میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں جنہوں نے نہیں کیا ہوا، اور بیل آئیکن کو بھی لازمی پریس کر لیں۔ آپ کو جو چھوٹا سا ایک بیل آئیکن نظر آ رہا ہے نا، اس کو پریس کر لیں۔ جب بھی ویڈیو پوسٹ کروں گی تو آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے گا، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، اچھے سے کومنٹ کریں اور بتائیں مجھے کہ میری ویڈیو کیسی لگتی ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اسی امید کے ساتھ کہ اللہ پاک آپ سب لوگوں کو بہت زیادہ خوش رکھے، سلامت رہیں، ہنستے مسکراتے رہیں، خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو بھی خوش رہنے دیں، اور کوشش کریں کہ آپ کی وجہ سے کسی کی آنکھوں میں آنسو نہ آئے۔ کل ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔
اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. بائے بائے.